اللہ دتا کانسٹیبل تھانہ سید والا دیگر ساتھیوں کے ساتھ دوران گشت سید والا کے ایک نجی ہسپتال واقعہ محلہ عدنان پارک میں آرام کر رہے تھے۔ وہ اپنی ڈیوٹی سے، اپنی ذمہ داریوں سے غفلت برت رہے تھے، آرام کرتے دکھائی دے رہے تھے۔ جیسے کہ ہم لوگوں نے متعدد بار دیکھا کئی ویڈیوز میں کہ پولیس اپنی ذمہ داریوں سے غفلت برتنے لگ پڑی ہے، جس کی وجہ سے کئی علاقوں میں چوریوں کی وارداتیں بڑھنا شروع ہو گئی ہیں۔ غلام مصطفیٰ، نمائندہ مشرق ٹی وی، سید والا، ننکانہ صاحب۔